السلام علیکم میرے پیارے ویورز محمد عارف انچا آپ کی خدمت میں حاضر ہے آج کا ولاگ میں لے گیا ہوں آپ کے لیے ایل ای ڈی جو شو کے ساتھ ٹی وی لانچ میں ملا جی تو ویورز یہ ایل ای ڈی یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں بڑا اچھا یونیک ڈیزائن ہے اور یہ آپ کو اس کی میں نمائش بتا دیتا ہوں 9 فٹ ہے یہ 9 فٹ ہے تو اوپر جو ہے یہ 7 فٹ تک ہے یہ میں آپ کو سارے اس کی کمیش ابھی دکھا دیتا ہوں یہ رہے 9 فٹ اور یہ 7 فٹ ہے اس پہ آپ کی کم از کم 4 یو وی کی شیٹیں لگے گی تو 4 یہ سوری یو وی نہیں لگنی یہ ایش ووڈ کی شیٹیں لگے گی پالش ہائی گلاس پالش میں تو 4 شیٹیں یہ لگ گئی اندر جو ہے آپ کا جو ابنگ بورڈ وہ 2 شیٹیں وہ لگے گی یہ سائڈیں جسے کہتے ہیں تو اس کے بعد یہ ڈیزائن آپ دیکھ لیں ڈیزائن آپ کوئی بھی اپنی مرضی کا بنا سکتے ہیں اس کی 12 سے 13 ہزار روپیہ لیبر آئے گی کارپینٹر دے گا اور یہ جو شیشہ لگا ہے یہ اندر شیشہ لگا ہے 8 mm کا یہ 8 mm کا شیشہ لگا ہے یہ پورا شیشہ جو ہے آپ کا 7 ہزار روپئے کا یہ شیشہ لگے گا 7 ہزار روپئے کا شیشہ لگ جائے گا پھر ہائیڈرولک قبضے ہیں 250 کا ایک قبضہ ہے 750 اور 750 1400 روپے کے قبضے ہیں جو یہ ہینڈل دستیاں جو ہے یہ 200 روپے کی ایک آتی ہے یہ اچھی والی لگی ہے 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, 2, 12, 2, 14, 2, 16 1600 روپے کی یہ اور پالش اس کی 8-2 ہزار روپے کی کیونکہ یہ بڑی ہے ایل ای ڈی ہے شوکیس تو اس کی جو ہے یہ پالش 8-9 ہزار روپے کی ہائی کلاس میں ہوگی تو بتانے کا مقصد یہ ہے گھر میں آپ نے کوئی کام روڈ کا کروانا ہو تو آپ کے پاس ایسٹیمیٹ آ گیا جمع تفریح سے کر لیں اور اس کے اندر سر گیلو اور وہ جو ہارڈ ویئر میں نے بتایا ہے یہ تقریباً 2-2.5 ہزار روپے کا یہ سامان لگے گا گیلو کی کانٹے نیچے یہ اسٹیل کے پائے دیے گئے نیچے سپورٹ کے لیے تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں جی تو اب یہ میرے پیچھے یہ جو 3.5 ملے کا گھر ہے اس کے جو اوپر والا پورشن ہے 3 نشیں دی گئی ہیں یہ اسپیس دیا گیا تو یہ ایک ڈش بنانے پہ جو خرچہ آتا ہے نا 1100 روپے کا شیشہ یہ تقریباً کارپینٹر آپ سے 3 ہزار میں اس کی لیبر لے گا یہ 3 نش ہے 3 فٹ کی اور یہ ہے 2 فٹ بائی 3 فٹ کی تو یہ آپ ایسٹیمیٹ کر لیں یہ جو فریم ہے یہ پلاسٹک کے مل جاتے ہیں یہ آپ بازار میں جائیں گے جو بیڈ وغیرہ بناتے ہیں ان سے آپ مل جائیں گے یہ 200 روپے کا ایک موٹی بنتا ہے 2, 2, 4, 2, 600 روپے یہ لگا ہے باقی اس کو پالش وغیرہ سارا کچھ تیار کروا گئے تقریباً 3 سے 4 ہزار روپے میں یہ آپ کا بارڈر یہ کیمرہ مین دکھا رہا ہے یہ آپ کا بارڈر یہ کلر ہر چیز یہ بن جائے گی یہ ایسٹیمیٹ بھی آپ کے پاس آ گیا آپ دیکھتے ہیں کتنا یونیک ڈیزائن ہے یہ جو ہے ہائی گلاس پالش میں تیار ہوا ہے اور ایش ووڈ کی اس کو شیٹ لگائی گئی ہے اور اس کی لمبائی جو ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ 6 فٹ ہے 6 فٹ چوڑی ہے اور یہ اس کی ہائٹ تقریباً 7 فٹ ہے تو اس میں کتنی شیٹیں لگتی ہیں کتنا خرچہ آتا ہے یہ 7 جو ہے یہ نشے دیکھے یہ نشوں میں کتنا خرچہ آتا ہے یہ میں سارا اس ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا چینل کو لائک کیا کریں سبسکرائب کیا کریں اور دوستوں کا شیئر کیا کریں یہ آپ اس یہ جو چیز بنی ہے ہائی گلاس پالش میں ایش ووڈ کی اس کو شیٹ استعمال کی گئی ہے اس پہ ٹوٹل نیچے سے لگ کے اوپر تک اور یہ نشوں میں جتنا خرچہ آیا نوٹ کریں اس پہ 3 شیٹیں لگے گی آپ کی 3 شیٹیں لگے گی اس پہ ایک شیٹ کم از کم 3200 روپے کی ہے 3200 روپے کی شیٹیں 3 ہو گئی اس کی جو مزدوری ہے وہ آپ سے کارپینٹر کم از کم 10,000-12,000 روپے اس کی مزدوری لے گا اور آپ ادھر آ جائیں نش میں بھی بارڈر دیا گیا اوپر پالش کی گئی ہے اور اس کا ایک نوٹ کر لیں اس کا پالش کا جو خرچہ 4 سے 5 ہزار روپیہ بابا مزدوری پالش یہ خرچہ ہے اور یہ جو دیکھیں میرے ادھر ہاتھ ہے یہ شیشہ ہے یہ نش جو بنائی گئی ہے یہ 2.5 فٹ کی ہے اور 15 انچ کی ہے 17 انچ کی 2.5 فٹ 17 انچ کی ہے تو یہ شیشہ لگا کے یہ لائن لگا کے سارا یہ ٹوٹل یہ شیشہ نا پرنٹڈ ہوا ہے بلیک کلر میں اندر سلور اس کے ہوا ہے یہ تقریباً 250 روپے فٹ شیشہ ملتا ہے تو ایک جو آپ کا پیس ہے نا میرے اندازے کے مطابق یہ بنے گا 2.5
इसकी पुमाइश कम अज कम ये मैं आपको अभी निकाल के देता हूँ, इसकी पुमाइश जो है 2.5 फुट बनेगी और 15 फुट ऐसे है, मैं अभी निकाल के देता हूँ। स्टॉप ये आप मैंने सारा एस्टिमेट निकाला है, ये 4.5 फुट शीशे की पुमाइश बनती है जो ये लगा, और 300 के हिसाब से आप लगाएंगे या 250 के हिसाब से मार्केट का जो भी रेट होगा, या तो 2500 रुपये का ये एक शीशा होता है, ठीक है। ये बाकी आप एस्टिमेट इसका निकाल लें, मैंने आपको सारा एस्टिमेट दिया, तो मुझे इसके साथ दें इजाज़त। आपकी अवेयरनेस के लिए ये वुड पे आज का ब्लॉग था, तो दुआ में